दहशत गर्दी के खिलाफ फैसला कुन मोर्चे का वक्त आन पहुंचा है और गुज़िश्ता शब अस्करी ज़राए की जानिब से तमाम सूरत हाल का खुलासा भी कर दिया गया है, लेकिन हुकूमत की जानिब से अभी तक सूरत हाल वाज़े नहीं की गई। यहाँ ये सवाल उठता है कि ऐसे हालात में क्या हुकूमत का ये तर्ज अमल दुरुस्त है, और ये कि अवाम की नुमाइंदा हुकूमत को अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की ओनरशिप लेने से कौन से अवामिल रोके हुए हैं। आज हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नईमुल हक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ मौजूद है इस्मा बुखारी साहिबा, और हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ ताल्लुक रहेगा शौकत बसरा साहब का, जो कि हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ इस्मा आपसे करूंगी। इस वक्त अगर हम पिछले 6 महीने का जो है वो डेथ टोल देखें तो 1 से 114 जो सिक्योरिटी एहलकार हैं, जो हमारे फौजी जो हमारे सोल्जर्स हैं, उनके समेत 460 अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। ये ISPR की रिपोर्ट है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाजे कर चुकी है कि वो आइन को नहीं मानते। ऐसे में हमारे कई सियासतदानों की तरफ से जो ये मतलब कंफ्यूजिंग किस्म के बयानात आते हैं, ना वो ऑपरेशन को सपोर्ट कर रहे हैं, ना वो जो हमारे ये मुज़ाकरात हैं उनके जो है वो अगेंस्ट है। मतलब लगता है कि एवरीवनस ट्राइंग टू प्ले इट सेफ। ये क्या वजह है? स्पेशली आपकी पार्टी से बहुत लोगों को शिकायत रहती है, क्या वजह है ये? शुक्रिया मारिया। देखिए, पहली तो बात यह है कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि ये एक सेंसिटिव मामला है, और जिसके ऊपर आपने ये कहा कि क्लैरिटी नहीं है या कंफ्यूजन है, सो इस तरह नहीं है। हमने जब गवर्नमेंट संभाली तो हमने मैंडेट लिया APC के जरिए, और तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उन्होंने यकज़बान होकर कहा कि आप मुज़ाकरात करें। और देखिए, ये तमाम मुहज़्ज़म मुल्कों में भी यही एक रिवायत होती है कि जंगों के बाद भी अल्टीमेटली आपको मुज़ाकरात करने होते हैं। सो हमने अमन को एक मौका दिया, और अभी चौधरी निसार साहब जो पहले शायद इस तरह से ओपन नहीं था, जो उन्होंने ओपन कर भी दिया कि उस वक्त अचानक जो है प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो दोबारा मुज़ाकरात को एक ऑप्शन दिया, जो हालांकि उससे पहले फैसला हो चुका था कि अब नाफिज अनाफ। बट देखिए, हम फिर भी ये चाहते थे कि ब्लड शेड ना हो, और कोई भी मुहज़्ज़ब हुकूमत जो अवाम के वोटों से आती है, यकीनन वो ठीक है। लेकिन अस्मा, इस वक्त जो कंफ्यूजन माजरत के साथ कतल कलामी जो इस वक्त कंफ्यूजन नजर आती है, अगर आप हमजा साहब का बयान ले लें, अभी कल उन्होंने बयान दिया है कि रोज लाशें उठाने से बेहतर है कि एक दफा जो है फैसला कर लें। परवेज रशीद साहब बयान देते हैं कि एक बार मुज़ाकरात करोगे हम 2 बार मुज़ाकरात करेंगे, एक दफा गोली मारोगे हम 2 दफा मारेंगे। मतलब क्लैरिटी नहीं है। क्या क्लैरिटी अब आ गई है? क्लैरिटी देखिए, ये दो जो आपने स्टेटमेंट्स दिए हैं ये बड़े क्लियर हैं इस हवाले से कि हम भी उतने ही कंसर्न हैं जितनी जिस तरह से अपने डेथ टोल की जो बात की है, और हम नेक नीति के साथ आगे बढ़ रहे थे, लेकिन उसको शायद हमारी कमजोरी समझाया गया। और जब स्टेट अपने आप को किसी जगह पे इंडल्ज करती है, फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। देखिए, ये मैं आपको बता दूं कि अगर ऑपरेशन का भी फैसला होगा और वो तमाम कौमी क़यादत को जो है वो बिल्कुल एतमाद में लेकर होगा। अभी 24 तारीख को फिर इजलास आ रहा है नेशनल असेंबली का, उसमें मुझे उम्मीद है कि प्राइम मिनिस्टर साहब फिर कोई पॉलिसी स्टेटमेंट देंगे, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ऑन बोर्ड होंगी इस हवाले से। बिकॉज देखिए, अगर मारिया हमें ऑपरेशन भी करना है तो फिर पूरी कौम को यकज़बान होकर अपनी आर्मी सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे खड़े होना है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब ये कह चुके हैं कि इन हालात में मुज़ाकरात करना ज़्यादती होगी। तो इस वक्त क्या स्टेटस है? हम मुज़ाकरात है, डायलॉग है, क्या है, हम किधर हैं? नहीं हो रहा है, बिल्कुल नहीं, मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं हो रहे हैं, वो मुअत्तल हैं। और जो जैसे आने पाकिस्तान की भी आपने बात की, और जिस तरह से हमने कहा कि जंगबंदी, वो हमसे जंगबंदी का मुतालबा करें जिसकी जो जंग हो कर ही नहीं रहे थे। हम तो कहीं पे कोई ऑपरेशन नहीं कर रहे, लेकिन उसके साथ साथ ये भी एक फैक्ट है, उसके साथ ये भी एक फैक्ट है कि अब जो हम पर हमला करेगा उसको उसका जवाब दिया जाएगा। और अब शायद इससे जो है वो मजीद बर्दाश्त नईमुल हक साहब से बात करते हैं। नईमुल हक साहब, आपको लगता है कि इस हुकूमत में इस वक्त जिस तरह आज़मा कह रही है क्लैरिटी है? मुझे तो बिल्कुल क्लैरिटी नजर नहीं आ रही, नहीं समझ आ रहा कि किधर क्या हो रहा है। मतलब और स्पेशली अगर हम देख लें जो हमारी अस्करी ज़राए की तरफ से जो बयान आया है, जिसमें उन्होंने कह दिया, वाजे कह दिया, 4 से 6 हफ्ते में हम खाली करा लेंगे वजीरिस्तान को, स्वात टाइप ऑपरेशन होगा। इस मतलब इतनी उन्होंने सारी मोडालिटीज एक तरह डिस्कस कर ली हैं, उस पे भी हुकूमत जो है करेंगे, लेकिन जो वो मैं कहने वाली हूँ, वो मैं आपसे वही पूछने वाली हूँ, आपको क्लैरिटी नजर आ रही है? सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं कि हुकूमत की जो मुज़ाकराती टीम है उसमें हमारे भी एक रुकन मौजूद हैं, और उनके जरिए हमें तमाम जो कुछ भी मुज़ाकरात हुए हैं, जो कुछ भी हालात हैं, उनकी बाखबर हम रहते हैं। आईन पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर तहरीक तालिबान ने तस्लीम कर लिया है। ठीक, कमेटी ने कुछ और कहा। देखिए, कमेटी और आज बल्कि मौलाना सिमिल हक का बयान भी अखबारात में आया, और शाहिद साहब ने जो ऑन रिकॉर्ड आके शाहिद जो है वो तो मुज़ाकरात शामिल ही नहीं है, माफ कीजिएगा। उनको जो कहा जाता है मुज़ाकराती टीम
ٹھیک ہے جی حکومت کی ان کے جو مذاکرات ہوئے ہیں انہوں نے نہ شریعت کا اور یہ حامد میر نے بھی بلکہ ڈائریکٹلی ان سے رابطہ کیا تھا. میرا بھی تحریک طالبان پاکستان سے میرا ڈائریکٹ رابطہ رہا ہے. انہوں نے مجھے جب تحریک انصاف کو انہوں نے رکھا تو میں ان سے بات کر رہا تھا. یہ باتیں تو ایشو ہے ہی نہیں. میں سمجھتا ہوں حکومت کی پالیسی جو ہے وہ کلیئر ہے. ٹھیک ہے جی. ہوا یہ تھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے جب قومی اسمبلی میں کہا تھا کہ یہ آخری موقع ہے. ٹھیک ہے جی. اور گفت و شنید کے دوران جب کراچی میں پولیس پر اور فرنٹیئر کنسٹیبلری کے واقعات ہوئے تو اس کے بعد حکومتی جو مذاکراتی ٹیم تھی انہوں نے ان کو کہا, یعنی اس کے بعد بھی ایک میٹنگ ہوئی ان کی کہ بھائی آپ اعلانیہ یہ اس بات کا اعلان کریں کہ آپ غیر مشروط طور پر جنگ بندی کے لیے تیار ہیں. جب انہوں نے اس سے انکار کیا تو پھر فوجی ایکشن شروع ہوا جو میں سمجھتا ہوں انیویٹیبل تھا. فوج نے شروع ہی میں پہلے ہی دن جس دن مذاکراتی ٹیم قائم ہوئی تھی یہ کہہ دیا تھا کہ ہم 2 سے 4 ہفتے تک ہم سمجھتے ہیں کہ واضح طور پر اس کے نتائج سامنے آ جانا چاہیے ورنہ مشکل ہوگا. اور میں ایک بات آپ کو اور بتا دوں کہ دیکھیے تحریک طالبان پاکستان کی جو قیادت ہے جو ہے وہ بہت ہی ناتجربہ کار اور ینگ لوگ ہیں جن کو نیگوسیشن بھی میں سمجھتا ہوں کرنی نہیں آتی. اسی لیے انہوں نے اپنی ٹیم ایک الگ نامنیٹ کی تھی جس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو انوائٹ کیا تھا جو ہم نے منظور نہیں کیا تھا کہ طالبان کی جو کمیٹی ہے اس میں طالبان کے اپنے آدمی ہونے چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم تحریک میں یہاں پہ علنیہ کہنا چاہتا ہوں عمران خان صاحب بھی 4 دن پہلے کہہ چکے ہیں ایک انٹرویو میں کہ ہم پاکستانی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اگر وہ کوئی ایکشن کر رہی ہیں ہم کو سپورٹ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں جو ہماری پارٹی نے کہ یہ لوگ جو تحریک طالبان پاکستان ہیں یہ اعلان کریں کہ ہم غیر مشروط طور پر سیز فائر کرتے ہیں تو شاید اس کے بعد کچھ بات آگے بڑھے, مگر اس وقت بالکل مذاکرات جو ہیں وہ نہیں ہو رہے. لیکن یہاں پہ آپ سے تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گی. آپ ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ شاہد اللہ شاہد ریپرزینٹ نہیں کرتے. جو سپوکس پرسن ہے آفیشیل سپوکس پرسن جو ان کے ہیں فضل اللہ گروپ کے وہ شاہد اللہ شاہد ہی ہیں. انہوں نے ایک جیو کو جو انٹرویو انہوں نے دیا ہے نجی ٹی وی چینل کو انہوں نے جو انٹرویو دیا ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا ہے کہ ہم جب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم آئین پاکستان کو نہیں مانتے, ہم شریعت ہمیں چاہیے, وہ اوپنلی اس بارے میں بات کر چکے ہیں کہ آئین کو نہیں مانتے. وہ اس میں ماریہ سر میں تھوڑا سا آپ کی میموری کو ریفریش کر دوں کہ جب یہ پہلی میٹنگ ہوئی اس میں جو مشترکہ اعلامیہ آیا اس میں کہا گیا کہ آئین پاکستان کے تحت مذاکرات ہوں گے, جس کے بعد ایک بحث ہماری طرف سے وش لسٹ تھی, جس کے بعد نہیں وش لسٹ نہیں تھی, یہ مشترکہ اعلامیہ تھا. اس کے بعد ان کے خود کے پارٹ کے اوپر بیچ میں جو طالبان کی طرف سے کچھ اور سٹیٹمنٹ آ رہا تھا, مذاکراتی ٹیم کچھ اور کہہ رہی تھی, اس کے اوپر بہت جو ہے وہ 2-3 دن گفتگو ہوئی اور کہا گیا کہ اس میں ایک ممبر جو ہے انہوں نے تو وہ کہا کہ جب تک یہ بات نہیں ہوگی میں بیٹھوں گا نہیں اجلاس میں. وہ یہ بات پہلے دن ہی میں سمجھتی ہوں کہ کنفیوژن ان کے پارٹ پہ تھا کہ وہ, اور میں سمجھتی ہوں کہ نان سیریسنس تھی طالبان کی. یہ میری ذاتی رائے ہے کیونکہ جو کمیٹی انہوں نے بنائی وہ نان سیریس کمیٹی میں سمجھتی ہوں کہ بنائی گئی, کیونکہ اگر ان کو سیریس مذاکرات کرنے تھے پھر ان کو ڈائریکٹلی خود ٹیبل پہ آنا چاہیے تھا اور وہ اس پہ نہیں آئے. ہم نے اس کو بھی ویلکم کیا, ہم نے اس کے ساتھ بھی جا کے بات کہی, لیکن یہ تو اس میں اب کوئی دوسری رائے نہیں کہ اگر حکومت جو ہے وہ مذاکرات کی بات کر سکتی ہے تو اس کا یہ مطلب قطعاً نہیں ہے کہ حکومت کے پاس باقی ریاستی جو ادارے ہیں وہ باقی طریقہ کار موجود نہیں ہے. وہ طریقہ کار ہیں پھر اس کو دوسرے پہ آتے ہیں جو ہم بات کر رہے ہیں, جو آج اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے عسکری ذرائع کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے کہ 4 سے 6 ہفتے میں کلینز آؤٹ ہو سکتا ہے, سوات سٹائل آپریشن ہوگا, آئی ڈی پیز کو جو ہے وہ موقع دیا جائے گا وہاں سے نکلنے کا. اس میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ حکومت کی طرف سے ابھی کوئی بھی نہ اس کی تصدیق ہوئی ہے نہ تردید ہوئی ہے. پھر یہی کہا جاتا ہے نہیں جی یہ میڈیا رپورٹس تھیں, جیسے مولانا سمیع الحق کے ٹائم پہ پہلے ان کو مینڈیٹ دے دیا گیا, 1 مہینے کے بعد کہا گیا کہ جی ہم نے تو کوئی مینڈیٹ نہیں دیا تھا ٹاکس کا ان کو. اس پہ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیوں حکومت خاموش, کیوں چپ کا روزہ کیوں رکھا ہوا ہے حکومت؟ نہیں ایسے نہیں ہے. دیکھیے بہت سارا ہماری یہی کوئی جو بڑی آسان سی بات گڑیا گڑیا کا کھیل نہیں ہے. یہ اس کا بہت سارا بلیک لیش بھی آئے گا, یہ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اور یہ ایک بہت بڑا اونرشپ نہیں لینا چاہ رہی, ایسی بات نہیں ہے, ایک بہت بڑا محاذ ہوگا جس کو کھولنا ہے. اور اس کے اوپر یقیناً تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی کہا, تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لے رہے ہیں, ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ حکومت کا یہ بہت بیسک یہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہمیں اگر جنگ کرنی ہے یا آپریشن کرنا ہے تب یک زبان ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی 2 جماعتیں ادھر کھڑی ہوں, وہ کہیں نہیں جی ہمیں مذاکرات کرنے ہیں, ان تمام باتوں کے باوجود 2 ادھر کھڑے ہوں
وہ کہیں گے آپ ایکشن کیجئے. آپ کو نہیں لگتا, اچھا نہیں صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ اگر انہوں نے عسکری اداروں کو یہ جو ہے وہ گو ہیڈ دے دیا ہے, سگنل دے دیا کہ جی آپ ایئر سٹرائکس کریں, جو بھی کریں, تو بجائے اس کے کہ کسی فورن نیوز ایجنسی کے تھرو بیان آ رہا ہے جو ہمارے ٹی وی چینلز پہ چل رہا ہے, پرائم منسٹر شوڈ ہیو کم آن ٹیلی ویژن. آپ دیکھ لیں گی, آ رہے ہیں مناسب وقت پہ وہ خود آئیں گے سامنے اور آپ کو آ کے بتائیں گے. صورتحال اس وقت اتنی غیر یقینی ہے کہ میں آپ کو بتا دوں کہ 15 سے 20 طالبان کے ایسے گروپس ہیں جن پر طالبان کی لیڈرشپ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور ابھی تک جہاں تک میرے علم میں اس پروگرام کے وقت تک تو ہاٹ میں جو آج دھماکہ کیا گیا ہے ایک بس میں, اس کی ذمہ داری ابھی تک کسی نے قبول نہیں کی ہے. مگر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ آگے چل کے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صورتحال بہت ہی پیچیدہ ہے, بہت ہی مشکل ہے, اس سے نمٹنا اتنا آسان نہیں ہے. اور یہ اس بات کی توقع رکھنا کہ حکومت ہر ایک گھنٹے بعد ایک اعلامیہ جاری کرے گی, یہ میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ, اور میری کل ہی رستم شاہ, نہیں لیکن پھر اس میں آپ اگر کسی فورن نیوز ایجنسی کو بیان دے رہے ہیں جو آپ کے میڈیا ہاؤسز پہ سرکولیٹ کر رہا ہے, آپ اپنے اسٹیٹ میڈیا کو یہ بیان دیں, آپ اسٹیٹ میڈیا پہ آگے یہ بات کریں, یا اسٹیٹ کے جو آپ کے اپنے نیوز پیپرز ہیں یا چینلز ہیں, جو مذاکرات کو آخری موقع دینے کی بات کی تھی پرائم منسٹر نے بھی ہاؤس میں کی تھی, اور پارلیمنٹ کو جو ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہوتی ہیں وہ پارلیمنٹ سے ہی اپنی اسٹرینتھ لیتی ہیں. کسی کو بیان نہ دینا ازما, پھر تو رائٹرز کو بیان دینے کا کوئی بندہ ہی نہیں, نہ دے رائٹرز کو. نثار صاحب بہت کلیئرلی بیان دے چکے ہیں. دیکھیے جو پریس کانفرنس انہوں نے کی وہ اس کے اوپر اسپوکس پرسن ہے گورنمنٹ کی طرف سے اس پورے ایشو کے اوپر, انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا. پرویز رشید صاحب نے بھی کہا, پرویز رشید صاحب نے بھی کہا آپ ایک حملہ کریں گے, ہم 2 حملے کریں گے. اس سے بڑا اسٹیٹمنٹ آپ کو کیا چاہیے؟ چودھری نثار صاحب نے کہا کہ ہم اپنی سیکورٹی ایجنسیز کو بالکل انہیں گو ہیڈ دے دیا ہے کہ اپنی جو سیلف ڈیفنس کے اندر جو بھی وہ کر سکیں ان کو کرنا چاہیے. اور جو 2-3 ایئر سٹرائکس جن کے بارے میں 2-3 دنوں سے جو بات ہو رہی ہے اس میں بڑے اہم لوگ جو پلاننگ کر رہے تھے, جہاں پر اسلحہ بن رہا تھا, جہاں پر یہ سب ہو رہا تھا, ان کو اسٹرائک کیا گیا ہے. یعنی یہ کوئی بالکل دیکھیے ایسے پلان کر کے چیزوں کو کرنا پڑتا ہے. بسرا صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ہمیں اسلام آباد سے جوائن کر لیا, ان کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. بسرا صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, یہاں بحث یہ چل رہی ہے کہ کل جو بیان آیا عسکری ذرائع کی طرف سے کہ ہم سوات کو خالی وزیرستان کو خالی کرا سکتے 6 ہفتے کے ٹائم فریم میں, اور اس کے علاوہ سوات جیسا آپریشن ہوگا, اس پہ ابھی ہماری جو سیاسی قیادت ہے اس نے نہ اس کی تصدیق کی ہے نہ تردید کی ہے. ازما یہ کہہ رہی ہیں کہ جلد آ جائے گا. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ کسی کو آ کے, کسی اسپوکس پرسن کو آ کے یہ بیان دینا چاہیے, حلفاً یہ بیان دینا چاہیے کہ کیا اس وقت سچویشن ہے؟ ڈاکٹر صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ آج ہم لوگ حالت جنگ میں ہیں, اور بالکل آج اسی جذبے کی ضرورت ہے جو 1965 میں قوم پوری ایک پیج پہ تھی, عسکری قیادت جس نے ہماری سرحدوں کی حفاظت کرنی ہے ان کو بیک کر رہی تھی. اور آپ درست کہہ رہی ہیں کہ حکومت کو اب کنفیوژن سے نکلنا چاہیے, جیسے ابھی آپ نے کہا. دیکھیں نا, اور میں یہ سمجھتا ہوں جو آج دہشت گردی کے ایشو پہ یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے, یہ پاکستان کی اس وقت سالمیت کا مسئلہ ہے. جو اس کے اوپر سیاست کرتا ہے, جو پوائنٹ سکورنگ کرتا ہے, جو اپنی سیاست کی بات کرتا ہے, میں نہ اس کو انسان سمجھتا ہوں نہ پاکستانی سمجھتا ہوں, بلکہ انسانیت کی توہین سمجھتا ہوں ایسے لوگوں کو جو آج بھی قوم کو کنفیوز کیے ہوئے ہیں اور اپنی اپنی بھانت بھانت کی بولی بول کر آج عسکری قیادت جو ہماری پاکستان دنیا کی 5ویں بڑی فوج ہے, جس پہ ہمیں فخر ہے کہ وہ شہادتیں بھی دے رہے ہیں. اور ان کے, اور یہ آپ نے درست کہا ابھی اپنی گفتگو میں کہ میاں نواز شریف صاحب جو کہ اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں, ابھی ان کو لیڈ کرنا چاہیے, ان کو یہ اعلان ان کی طرف سے آنا چاہیے تھا. اور چودھری نثار صاحب نے جو پریس کانفرنس کی, انتہائی افسوس کے ساتھ میں ایک بات کہوں گا, وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ فوج کو, چونکہ فوج کے لوگ شہید ہو رہے ہیں اس لیے ان کو ریئیکٹ کرنے کا حق ہے. اس کو کیا معنی دیے جائے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فوج کو اس بات کا کہ جی فوج کر رہی ہے ہم تو نہیں کر رہے. بھائی جس طرح آپ نے کہا تھا کہ جی تقریر تیار تھی میاں صاحب کی, میاں صاحب خدارہ اس وقت اس گومگو کی کیفیت سے نکلے, اور وہ لوگ جو آج جو بھی کنفیوز کر رہے ہوں گے وہ سب قوم کے سامنے آ جائیں گے, وہ پارلیمنٹ میں آئے, پارلیمنٹ میں آپ کو لگ رہا ہے. اور دیکھیں شاہد ڈاکٹر صاحب ایک بات سنیں, شاہد اللہ شاہد کا کیا بیان آتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے آئین کو نہیں مانتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہ پاکستان کو مانتے ہیں, نہ وہ آپ کی افواج کو مانتے ہیں, نہ آپ کی عدالتوں کو مانتے ہیں, نہ آپ کے وزیر اعظم کو مانتے ہیں. صاحب مجھے یہ بتائیے, جب تک وہ سرنڈر نہیں کرتے, جب تک آپ کی عدالتوں کو نہیں مانتے, آپ کے آئین کو نہیں مانتے, میں سمجھتا ہوں اس وقت اب مذاکرات کا دروازہ بند ہونا چاہیے.
ये बसरा साहब, ये तो बहुत बड़ी बात आपने कर दी है कि अस्करी क़यादत ने ये जो स्टेप लिया है, ये खुद जो है वो उन्होंने लिया है, इंडिपेंडेंट स्टेप है उनका, इनके दौर में सिविलियन लीडरशिप नहीं ऑन बोर्ड है। डॉक्टर साहब, अगर इनका स्टेप होता तो उस्मा ये ना कहती कि हम अभी बताएंगे, करेंगे, पार्लियामेंट में आएंगे। ये स्टेप तो अभी आपने 5 मिनट पहले यही तो गुफ्तगू फरमाई है, आपने भी यही कहा पार्लियामेंट में आगे, मैंने कौन सी पश्तो बोली इसके अंदर? अच्छा, मुझे कमाल बात ये जो है ना, ये इनके दौर में होता होगा। देखिए, फौज हमारा इदारा है और वो इदारा है जो जिसकी वजह से हम सब आराम से घर अपने घरों में सोते हैं और उनकी बहुत कुर्बानियां हैं इस मुल्क के लिए, और वो हुकूमत के मातहत एक इदारा है। और यकीनन जितने भी मुज़ाकरात की जब बात हो रही थी, डॉक्टर साहब, मैं बड़े यकीन से आपको बता रही हूँ कि तब भी हर मामले के ऊपर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और बाकी लोग जो है वो ऑन बोर्ड थे और उनके मशवरे के साथ उनको सबको कॉन्फिडेंस में लेके ये बात हुई। और अब भी जो कुछ हुआ, लेकिन इस वक्त आपकी पार्टी कंफ्यूज नजर आती है। नहीं, ऐसी कोई देखिए, इतनी कैटेगोरिक स्टेटमेंट्स आपने खुद इतनी कैटेगोरिक, मैंने हमजा साहब की जो स्टेटमेंट कोट की है, हमजा साहब की स्टेटमेंट इसलिए कोट की है कि अगर लाशें उठा के हम थक गए, एक दफा फैसला कर लें, तो फिर हमें बताएं ना आगे क्या फैसला। फैसले का टाइम आ चुका है, फैसले की अनाउंसमेंट होना बाकी है, वो अनाउंसमेंट देखिए आप जो है वो बहुत जल्द हो जाएगी। अब आपसे लेकिन ये कहना कि आप खुदा के वास्ते ये मुल्क के साथ मुल्क दुश्मनी करेंगे आप, अगर आप हुकूमत और जो फौज को अलग कर दे, खुदा का वास्ता है ये वो सियासत दोबारा ना करें 80 और 90 वाली, उसका बहुत कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़े हैं। इस मुल्क में जमहूरियत बड़े मुश्किल से आई है। बसरा साहब उस वक्त घर होते थे जब मैं LFO के खिलाफ जो है ना माल रोड के ऊपर मार खाती थी और मैं जेल में जाती थी। हमने बड़ी मुश्किल से ये जमहूरियत ली है और इसको अब दोबारा से इस तरह से मत खड़ा करें आप इदारों को एक दूसरे के दरमियान। हुकूमत हमारा इदारा है और हर बात में हुकूमत और फौज हमेशा एक दूसरे के साथ पैरेलल चलते हैं और हैंड इन हैंड उड़ते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि हम बात करें जी, फिक्रा कहना चाहता हूँ जी, जल्दी से। हाँ जी, मैं ये फिक्रा कहना चाहता हूँ, मैं लानत भेजता हूँ लोगों पे जो पाकिस्तानियों की लाशों पे सियासत करते हैं, फौजियों की लाशों पे सियासत करते हैं, चोरी असलम शहीद जैसे, एतजाज हसन जैसे लोगों की लाशों पे सियासत करते हैं। हम तो इनको बार बार ये कह रहे हैं कि आज पाकिस्तान पे बड़ी जो घड़ी है, बड़ी मुसीबत की घड़ी है, परेशानी की घड़ी है। खुदारा जिस वक्त फौज ऑपरेशन कर रही थी, मियां साहब अनवर रफी को सुन रहे थे वहां पे चंगा मांगा में। अच्छा, ठीक है, फिर बात गलत कर रहे हैं, फिर हकायक की मुनाफी बात कर रहे हैं। जब ये बात हुई वो तो टर्की में थे और मुझे बताइए ये तकरीब आपका, ये आपके शगफ है, ये आपके शुगल है जो आपने की है, जो सारी करोड़ों रुपया आपने लुटाया, लोग मर रहे हैं टारगेट किलिंग के अंदर कराची में, आपको मदद सूझ रहे हैं। आप मैं ये बात नहीं करना चाहती, लेकिन ये बात गलत है। अब बार बार हकायक को तोड़ और फिर वही छांगा मांगा में अभी तक फंक्शन हुआ ही नहीं। इनको पता नहीं किसने वो वही नाजिल हुई। अच्छा चले, मैं गलत बात, ये मीडिया पर बात करना कोई ये भी कौम के साथ ये नेकी नहीं कर रहे हैं, आप अगर डिसइंफॉर्मेशन फैला रहे हैं बैठ के। अच्छा, आपने क्योंकि बहुत बड़ी बात कर दी है और मेरा प्रोग्राम अभी चलने में कुछ वक्त बाकी है, अगर आप हमें वो क्लिपिंग जिस तरह आप कह रहे हैं कि मियां साहब छांगा मांगा में जो है वो म्यूजिकल इवनिंग जो है वो एंजॉय कर रहे थे, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप प्लीज उसका अगर नहीं किया तो बसरा साहब के ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा सुन ले, अगर मैं आपको क्लिप प्रोवाइड कर दूं तो ये मियां साहब की तरफ से भी ऐलान कर दे कि मियां साहब अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाएंगे। मैं हूं ना, मैं आप मुझसे बात करें ना, आप मुझसे बात करें, आप मुझसे बात करें, आप मुझसे बात करें। अच्छा, मैं नईम साहब की जानब जानती। नहीं साहब, मुझे ये बताइए बात को कहीं यही प्रॉब्लम है, आप बात को डिट्रैक्ट कर दें। हम यहाँ पे लोगों की लाशों के उनके मसले कर रहे हैं, हम दहशतगर्दी की बात कर रहे हैं कि छांगा मांगा पहुंच गए, फिर छांगा मांगा से बाहर नहीं निकल रहा। आप इनको मॉन्स्टर ना बनने देते पिछले 5 साल में। बसरा साहब, अब जरा मौका दीजिए, चाहे डायलॉग की बात हो या हम बात करें ऑपरेशन की, हम एक चीज को रूल आउट कर देते हैं कि वो फैक्ट्रीज जहां पे दहशतगर्द जो हैं वो बनाए जा रहे हैं, जिसमें इनको ये जो मतलब जिस तरह जो हमारे मदरसे हैं जिनको कहा गया कि बहुत सेंसिटिव हैं और बहुत ज्यादा वहां पे जो है दहशतगर्द वहां पे प्रोड्यूस होते हैं, वीडियोस हम आए दिन देखते हैं, हम उनकी रेगुलराइजेशन के लिए कुछ नहीं कर रहे अभी तक। नहीं, देखिए मैं समझता हूँ कि ये जो मसला है ये 20-30 साल पुराना है। ठीक है जी, पाकिस्तान में जो एक नया दौर शुरू हुआ जिसमें मजहबी मदारिस का एक बहुत ही अहम हिस्सा रहा, रूस के खिलाफ, फिर अमेरिका के खिलाफ वगैरह वगैरह, ये इसमें कौम को मुत्तहद होकर कौमी असम्बली एक बार मुल्क में जमहूरियत कायम हो चुकी है। मैं समझता हूँ एक ऐसा लाए अमल सोच कर सामने लाना चाहिए कि ये आइंदा, और इसमें ये नेशन बिल्डिंग का एक हिस्सा है, हमें अपनी कौम की असर नौ तामीर करनी पड़ेगी
آپ آئین کی بات کرتی ہیں, آئین کی بالکل ختم ہو گیا ہمارے پاس. ہاں جی, لیکن نعیم بخش صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ ہمیں بلڈنگ کے لیے ہمیں کچھ فیصلے لینے پڑیں گے, جن میں ہمارے جو مدارس کی ریگولرائزیشن ہے یہ بھی ہے, تاکہ روٹ کاز جو ہے جو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اس پرابلم کا, ٹیررزم کا, اس کو ہم جڑ سے اکھاڑ دیں گے. انفارچونیٹلی آج ہم نے گفتگو کی, لیکن نظر یہی آیا کہ دونوں سائڈوں سے میں کہوں گی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی تھی. قوم کو کب میاں صاحب جو ہے وہ کانفیڈنس ملیں گے, کب آ کے بتائیں گے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. ہم ذرائع کی طرف سے جو ہے ہمارے پاس بیانات نہ آئے, اور میاں صاحب کاش کہ ہمیں کانفیڈنس ملے اور بتائیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اس امید پہ ہماری ذوالفقار خان اور بات سے بات کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.